جی ہاں مومنین، السلام علیکم. میں آپ کا میزبان فرحان عباس رضوی آج انہدام جنت البقیع کے سلسلے میں آپ لوگوں کے درمیان موجود ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہے جناب طاہر حسین صاحب. جناب طاہر حسین صاحب، آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جو انہدام منظم کر دیا گیا ہے شہزادی کا روزہ، تو اس کے بارے میں کیا تمام امت مسلمہ اور شیعہ حضرات کے کیا تاثرات ہیں؟ جو بھی شیعہ حضرات ہوں یا مومنین یا اہل سنت حضرات یا تمام جو بھی انسانیت پرست لوگ ہیں، وہ سبھی لوگ اس کے ورودھ ہیں جو سعودی حکومت نے ظلم کیا اور جو مسلسل وہ ظلم کرتی چلی آ رہی ہے. وہ اس کا تعلق صرف ایک شیعہ کمیونٹی سے نہیں ہے، ایک شیعہ سماج یا مسلم سماج سے نہیں ہے. جو بھی انسانیت کے پیروکار ہیں، جو بھی جن کے ہردے میں، جن کے بھی دل میں انسانیت کا جذبہ ہے، وہ اس چیز کا ورودھ کرتے ہیں کہ ہاں، یہ سعودی حکومت ایک ظلم والی حکومت ہے جو ظلم کر رہی ہے. اور ہم تمام شیعہ کمیونٹی کے اور غیر سماج کے بھی لوگ جو اہل نور جن کو بولتے ہیں، وہ لوگ بھی یہاں پر آئے اور انہوں نے سعودی حکومت کے خلاف یہاں پہ احتجاج درج کرایا. میں مولانا یاسر عباس صاحب کو شکر گزار ہوں کہ جن کے نیتت میں تبڑا یہاں پہ جلسہ ہر سال ہوتا ہے، اور میں اپنا شیعہ سماج کمیونٹی کی طرف سے میں مولانا یاسر عباس صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جن کے سہیوگ سے اتنا بڑا یہاں پہ جلسہ سعودی حکومت کے خلاف ہر سال ہوتا ہے. جی بہت بہت شکریہ جناب آپ کا، بہت بہت شکریہ.